तशद्दुद भी बर्दाश्त किया। 3 मरतबा आपको इतनी आप पर तशद्दुद किया गया, बेहोशी के आलम में आपको पकड़कर घर के अंदर लाया गया। उस वक्त मेरे आका ने फरमाया था, ईमान की अलामत मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह दाखलल जन्नह, जो भी कलमा पढ़ेगा अल्लाह उसको जन्नत अता फरमा दे। उस वक्त ईमान लाना बड़ा मुश्किल काम था। ना नमाज ईमान की अलामत बनी, ना रोजा, ना हज, ना ज़कात, ना जिहाद, कोई चीज नहीं। 13 साल मक्की जिंदगी में ईमान की अलामत मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह दाखलल जन्नह। उसके बाद मेरे आका जब हिजरत करके मदीना तैयबा तशरीफ लाए, अब ईमान की अलामत फकत कलमे पे आके नहीं रुकी। मेरे आका ने फरमाया, मन सल्ला सलातना वस्तकबल किबलतना व अकल ज़बीहतना फहुवा मुमिन। फरमाया अब ईमान आसान हो गया। मदीने में आए, यहाँ राहत है, यहाँ सुकून है, कोई दुश्मन नहीं, ना मारने वाला, ना रास्तों को रोकने वाला, ना सोशल बाइकाट करने वाला। फरमाया अब जो हमारी नमाज की तरह नमाज पढ़ेगा, हमारे किबले को अपना किबला बनाएगा और हमारे ज़िबा शुदा जानवर को अपने लिए हलाल समझेगा, फहुवा मोमिन, वो सच्चा मोमिन है। ये दूसरा ईमान का दौर शुरू हुआ। उसके बाद ईमान का तीसरा दौर शुरू हुआ। मक्का के अंदर मेरे आका को 3 कौमों से वास्ता था। एक यहूदी थे, दूसरे ईसाई थे, तीसरे मुनाफिक थे। यहूदी और ईसाई बिल्कुल वाज़े अहले किताब थे, अपनी किताबों पर अमल करने वाले, उसी के मुताबिक जिंदगी। मेरे आका ने उनको नहीं छेड़ा। फरमाया एक मिसाक कायम कर लेते हैं, बाहर से कोई हमला होता है तुम हमारी मुआमलत करोगे, अगर तुम पे हमला होता है तो हम तुम्हारी जानों की, इज्जतों की, मालों की हिफाजत करेंगे। 13 पॉइंट पर उनसे मिसाक हुआ, मुआहदा हुआ। ये यहूद और नसारा थे। मगर एक कौम थी जो मुनाफिकों की। अब उन्होंने कलमा भी पढ़ा, नमाजें भी सहाबा किराम के साथ पढ़ी, हज भी किए, जिहाद भी किए। और एक वक्त आया, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी के अंदर एक एक का नाम लेकर उनको बाहर किया। उखरुज फुला बिन फुला फहुवा मुनाफिक, उखरुज फुला बिन फुला फहुवा मुनाफिक। 360 आदमियों को हजरत उमर बिन खत्ताब ने अर्ज़ की, हुजूर मुझे इजाजत दे, इनका सर न कलम कर दो। फरमाया नहीं, कई रियासतों से हमारी टक्कर है, वो कहेंगे कि मुसलमानों के पैगंबर अपने लोगों को कत्ल कर रहे हैं, तुमने कुछ नहीं कहना, बर्दाश्त करना है। उसके बाद मेरे आका ने ईमान की एक अलामत बयान फरमाई, ईमान की एक निशानी बयान फरमाई। क्या फरमाया? फरमाया अब कलमा पढ़ने वाला फकत मोमिन नहीं, फकत किसी की नमाजों को देखकर उस पे ईमान का लेबल आप नहीं लगा सकते। किसी की ज़कात, जिहाद, सदकातों खैरात, हज को देखकर तुम उसको मोमिन नहीं कह सकते, इसलिए कि मुनाफिक कलमा भी पढ़ता है, नमाज भी पढ़ता है, हज भी अदा करता है, जिहाद पर भी जाता है, ज़कात को भी अदा करता है। बल्कि कुरान ने भी, कुरान का 28वां पारा सूरतुल मुनाफिकून की पहली आयत, कुरान कहता है इज़ा जाअकल मुनाफिकून, ऐ हबीब जब आपकी बारगाह में ये मुनाफिक आते हैं, कालू वो कहते हैं, नशहदु हम गवाही देते हैं, इन्नका लरसूलुल्लाह, आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। आप क्या हैं? अल्लाह के सच्चे रसूल। कुरान ने क्या कहा? वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून, कि अल्लाह गवाही देता है कि मुनाफिक झूठे हैं। मौला इन मुनाफिकों को झूठा क्यों कहा? क्या कलमा नहीं पढ़ते थे? क्या नमाज नहीं पढ़ते थे? क्या रोजा नहीं रखते थे? क्या हज नहीं करते थे? क्या ज़कात नहीं देते थे? फरमाया नहीं, मुनाफिक कलमा भी पढ़ता है, रोजा भी रखता है, नमाज भी पढ़ता है, हज भी अदा करता है, ज़कात भी अदा करता है। मुनाफिक के पास हर अमल मौजूद है, नमाज भी है, रोजा भी है, हज भी है, ज़कात भी है, जिहाद भी है, सब कुछ है, मगर इश्क रसूल, मोहब्बत रसूल मौजूद है। सब कुछ था, हुजूर के पीछे नमाजें भी थी, हुजूर का बुग़्ज़ भी था, हुजूर के पीछे अदावतें भी थी। कुरान ने वो मंजर बयान किया। कुरान का 11वां पारा, वल्लज़ी नत्तख़ज़ू मस्जिदन दिरारा, फरमाया वो बदबख्त
جو اللہ کا گھر بناتے ہیں مسجد، مسجد درار کہتے ہیں نقصان پہنچانے والی مسجد، وَكُفْرًا کفر کی بنیاد رکھتے ہو، وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ مومنوں کے مابین تفرقہ ڈالنے کے لیے۔ اے حبیب میرے آقا تبوک سے واپس آ رہے تھے، ان کا منصوبہ تھا جو ہی آقا آئیں گے ہم سرکار سے دعا کروا لیں گے، پھر یہی ہماری مسجد ہوگی، یہاں پہ منصوبے بنائیں گے۔ اللہ نے اپنے حبیب کو پہلے مطلع کر دیا، اے حبیب جاتے ہی یہ منافقوں کا منصوبہ آپ نے مسجد کو گرا دینا ہے، مسجد درار ہے، یہ تفریق ہے، یہ کفر ہے، یہ کفر کی بنیاد کا ہے۔ مسجد بھی بنا رہے تھے، نماز روزہ حج زکات سب کچھ تھا، مگر محبت رسول نہیں تھی، عشق رسول نہیں تھا۔ میرے آقا نے کیا فرمایا؟ فرمایا اب ایمان کی بنیاد کلمہ نہیں، ایمان کی بنیاد نماز نہیں، ایمان کی بنیاد روزہ نہیں، ایمان کی بنیاد حج نہیں، ایمان کی بنیاد زکات نہیں۔ فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک سچا مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کے دھڑکنے والے دل میں میرا پیار، میری محبت، میرا عشق والدین سے بڑھ کر، اولاد سے بڑھ کر، بیوی بچوں سے بڑھ کر جب تک میری محبت نہیں آ جاتی کوئی مومن ہو نہیں سکتا۔ لا یؤمن، ایمان کی نفی کر دی، لا نفی کا، یؤمن فعل مضارع، فرمایا نہ مومن ہے نہ مومن رہے گا، کوئی شخص مومن اس وقت تک نہیں ہے جب تک محبت رسول اس کے سینے میں نہ آ جائے۔ محبت کی علامت، محبت کی نشانی کیا ٹھہری؟ ایمان کی نشانی، ایمان کی علامت محبت رسول ہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ پیار، سرکار کا ادب، سرکار کی تعظیم، سرکار کی توقیر، یہ ایمان کی مومن کی نشانی ٹھہری۔ لا یؤمن، ایمان کی بھی نفی کر دی، فرمایا جب تک محبت رسول نہ آ جائے۔ اس لیے فرمایا کہ منافق کے پاس سب کچھ تھا مگر محبت رسول موجود نہیں تھا، محبوب کا پیار موجود نہیں تھا۔ اس لیے کہ اللہ کی توحید کو بیان کرنا، اور یاد رکھیں یہ مجالس، محافل میلاد النبی، یہ محبت رسول کا شعور دینے والی مجالس ہے، عشق رسول کو پیدا کرنے والی تحریک کو میلاد النبی کہتے ہیں، تعظیم رسول سکھانے والی تحریک کو میلاد النبی کہتے ہیں، حضور کا ادب، سرکار کا احترام، سرکار کی آل کا احترام، سرکار کے صحابہ کا ادب سکھانے والی تحریک کو میلاد النبی کہا جاتا ہے۔ یہ ایمان کی نشانی ہے حضور سے پیار کرنا۔ اس لیے فرمایا کہ کوئی شخص، اور یہ نشانی سرکار کے دور تک محدود نہیں رہی، 1400 سال گزر چکے ہیں، قیامت تک ایمان کی نشانی میرے آقا نے یہی بیان کی، جس کے دل میں حضور کی محبت، حضور کا پیار ہوگا اسی کو آپ سچا مومن کہیں گے۔ یہ محبت رسول، یہ ایمان کی نشانی ہے، ایمان کی علامت ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کرنا بڑا آسان کام ہے، حضور کی توحید کو بیان کرنا یہ بڑا آسان کام ہے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام کو بیان کرنا، مقام رسالت کو بیان کرنا، مقام نبوت کو بیان کرنا، یہ بڑا مشکل عمل ہے۔ کیوں؟ توحید بالکل سیدھا اور واضح راستہ ہے، کوئی دو رائے نہیں، اللہ کی ذات کے بعد کوئی ذات نہیں ہے، جتنی آپ عظمتیں بیان کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن مقام نبوت، مقام رسالت یہ اتنی مشکل امر ہے کہ آپ اگر تھوڑی سی کوتاہی کرتے ہیں ڈر لگتا ہے کہ مقام الوہیت تک نہ پہنچ جاؤں، اگر تھوڑی سی کجی ہوتی ہے، تھوڑی سی کوتاہی ہوتی ہے، پھر ڈر لگتا ہے ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون کی ننگی تلوار مومن کے سر پہ لٹک رہی ہے کہ کہیں مجھ سے اونچی آواز نکل نہ جائے اور سرکار کا بے ادب نہ ٹھہرے۔ حضرت امام مالک رضی اللہ تعالیٰ نے پوری زندگی درس حدیث دیتے تھے، اور حدیث پاک کا جب صفحہ پلٹتے تھے اتنی ایستگی کے ساتھ کہ ان صفحات کا شور پیدا نہ ہو، کہ قرآن نے کہا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی،
کہ میرے محبوب کی بارگاہ میں پہنچ کر اپنی آوازوں کو بلند نہ کرنا، اگر تمہاری آوازیں بلند ہو گئی تو تمہارے اعمال برباد ہو جائیں۔ اتنی ایستگی کے ساتھ آپ ورق کو پلٹتے تھے کہ ورق کا شور یہ سرکار کی بے ادبی تک نہ پہنچا جائے۔ اور پوری زندگی جب تک امام مالک شہر مدینہ میں رہے